بسم الله الرحمن الرحیم. کرسی پر بیٹھ کر انسان کو دو طاقتیں ملتی ہیں، ایک طاقت قانون بنانے کی اور دوسری طاقت قانون توڑنے کی. لیکن اسلام میں کرسی صرف خدمت خلق کرنے والوں کو حق قرار دی گئی، کیونکہ قانون ہمارے پاس موجود ہے، ضرورت صرف کرسی پر بیٹھ کر اس پر عمل کروانے کی ہے. مگر اسلام دشمن قومیں نیو ورلڈ آرڈر نافذ کرنے کی خاطر ایک طرف کرسی کے مالکوں کو گمراہ کرتی رہیں اور دوسری طرف ہمیں زیر کرنے کی خاطر دشمنوں سے ایٹمی دھماکے کرواتی رہیں. مگر عالم اسلام کے سپاہی میاں محمد نواز شریف وزیر اعظم پاکستان نے قوم کے ساتھ مل کر ایک کی جگہ پانچ ایٹمی دھماکے کر ڈالے، لیکن دشمنوں کے ایجنٹ قوم کی اس قربانی کی سزا کس طرح دے رہے ہیں آئیے دیکھتے ہیں.